बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, मेरा आज का मौजू है रिश्तेदारों के आपस के ताल्लुकात। अगर किसी दुकान में कुछ लोग काम करते हैं, उनमें मालिक होता है, मुलाजिम होते हैं, मुंशी होता है और नौकर होते हैं। अगर उनके आपस के ताल्लुकात सही ना हों और वो आपस में लड़ते झगड़ते हों या उनकी आपस में रंजिश हो, उनमें दिली मोहब्बत ना हो, तो मेरे दोस्तों वो दुकान जो है वो तरक्की नहीं कर सकता। इसी तरह एक घर को ले लें कि घर में जो आदमी रहते हैं उन घर वालों की आपस में नहीं बनती और वो आपस में लड़ते झगड़ते हैं या उनमें दिली मोहब्बत नहीं है, तो वो घर भी तरक्की के रास्ते पर नहीं है। बिल्कुल इसी तरह आप एक मुल्क की मिसाल ले लें कि हर मुल्क में मुख्तलिफ़ किस्म के बाशिंदे, मुख्तलिफ़ नस्ल के लोग, मुख्तलिफ़ कौमें रहती हैं। अगर वो कौमें और मुख्तलिफ़ बाशिंदे आपस में एक नहीं हैं, उनकी आपस में नहीं बनती और वो लड़ते झगड़ते हैं, तो वो मुल्क भी तरक्की नहीं कर सकता। अब मैं आपको बताता हूँ कि लोगों के आपस के ताल्लुकात को ठीक करने के लिए हमें क्या करना है। देखें, अगर वो लोग मुसलमान हैं, जो कि मेरा आज का मौजू है कि मुसलमानों के ताल्लुकात कैसे ठीक करें, तो वो मुसलमान हैं तो उनके इस मसले का हल भी हमें इस्लाम में ढूंढना होगा। क्यों? क्योंकि ज़ाहिर है कि वो मुसलमान हैं और मुसलमानों के हर मसले का हल इस्लाम में मौजूद है या वहाँ से हमें ढूंढना होगा। तो इसलिए अगर दो लोगों के दरमियान रिश्ते को कायम रखना है और रिश्ते को मज़बूत करना है, तो इन दोनों का ताल्लुक़ ऊपर वाले से होना, सही होना ज़रूरी है। दूसरे लफ्ज़ों में मैं ये कहूँ कि दो मुसलमान हैं या दो ग्रुप हैं और दोनों ग्रुप मुसलमान हैं, तो इन दोनों के ताल्लुक़ को ठीक करने के लिए ज़रूरी है कि इनमें से हर एक का ताल्लुक़ अल्लाह ताला से, यानी ऊपर वाले से अच्छा होना चाहिए। अगर इनमें से किसी एक का भी ताल्लुक़ ऊपर वाले से सही नहीं है, तो फिर इन दोनों का ताल्लुक़ कायम रखना मुश्किल है। वक्ती तौर पर इनका रिश्ता तो कायम हो जाएगा, इनके दरमियान जो है एक रिलेशन तो कायम हो सकता है जिसको हम वर्किंग रिलेशन कह सकते हैं, लेकिन इनमें दिली मोहब्बत पैदा होना बहुत मुश्किल है। इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ कि एक टीचर एक क्लास में पढ़ाता है, उसमें बहुत सारे बच्चे हैं। हम फ़र्ज़ करते हैं कि इसमें एक होनहार बच्चा है, फर्माबरदार है और वो टीचर की हर बात मानता है, सारे काम करता है, और एक निकम्मा बच्चा भी है इसमें। एक दिन वो टीचर उस होनहार बच्चे को, फर्माबरदार बच्चे को कहता है कि बेटा, आप मेरी क्लास में कल से नहीं आएंगे। तो वो बच्चा उस पर एहतजाज करता है कि सर, मैं तो फर्माबरदार हूँ, मैं सारे काम करता हूँ और आप मुझे प्यार भी करते हैं, लेकिन क्या मसला है कि आप मुझे तो कह रहे हैं कि क्लास में मत आना, लेकिन आप इस निकम्मे बच्चे को नहीं निकाल रहे। तो उस टीचर ने कहा कि बेटा, मुझे ऊपर से हुक्म आया है। हमारा टीचर का और स्टूडेंट का ताल्लुक़ तब तक हमारा कायम रहेगा जब तक कि हम दोनों का ताल्लुक़, जो हमारी हायर अथॉरिटीज़ हैं, जो हमारे सुपीरियर्स हैं, यानी एडमिनिस्ट्रेशन, अगर उनसे हमारा ताल्लुक़ कायम रहेगा तो फिर हमारा आपस का ताल्लुक़ भी कायम रहेगा। अदरवाइज़ अगर हम में से किसी का ताल्लुक़ ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन से कटा हुआ होगा तो हम दोनों का ताल्लुक़ भी नहीं रह सकता। आपके पेरेंट्स ने 4 महीने से फ़ीस जमा नहीं कराई, अब आपने
آپ نے ان کے اصولوں کو توڑ کر ان سے ریلیشن کو ختم کر دیا ہے۔ اس لیے جب تک کہ آپ کا ان سے ریلیشن نہیں بنے گا تو ہمارا آپس کا تعلق بھی نہیں بن سکتا۔ جو وہ نکما بچہ ہے اس کا چونکہ اوپر سے تعلق ہے، انہوں نے فیس وغیرہ سارے انہوں نے جو ریکوائرمنٹ ہیں وہ پوری کی ہیں، اس لیے ان سے ابھی تعلق قائم ہے، اس کو ہمیں نہیں نکال سکتا، لیکن میں تمہیں جو ہے نا اس کلاس سے نکال رہا ہوں۔ بالکل اسی طرح میرے دوستو، ٹیچر پھر یہ کہتا ہے کہ دیکھو ہمارا اور یہ جو سیٹ اپ ہے یہ ایڈمنسٹریشن نے ہی بنایا ہے، ہم دونوں جو ہے نا اس کے پابند ہیں، اور یہی بات جو ہے نا وہ قرآن میں اس طرح لکھی ہے کہ اسلام نازل ہونے سے پہلے مکے اور مدینے کے لوگ آپس میں لڑے ہوئے تھے، ان کی بہت ساری جنگوں کا ذکر ہے، اس لیے کہ ان سب کا تعلق اوپر والے سے کٹا ہوا تھا۔ پھر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو پھر انہوں نے اپنا تعلق جب اللہ تعالیٰ سے بنا لیا تو پھر آپس میں شیر و شکر ہو گئے، اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائی ہے کہ اے نبی، اگر آپ ساری دنیا کی دولت بھی خرچ کرتے تو ان کے درمیان آپ محبت پیدا نہیں کر سکتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسلام کے ذریعے سے ان کے دلوں میں محبت پیدا کر دی ہے۔ تو میرے دوستو، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ رشتہ داروں سے تعلق ہم کیسے بنا سکتے ہیں۔ اس میں ایک بات میرے دل میں یہ آتی ہے کہ اکثر رشتہ دار جو ہیں وہ بائی ڈیفالٹ ٹیڑھے میڑھے ہوتے ہیں، بائی ڈیفالٹ ٹیڑھے میڑھے ہوتے ہیں، اس لیے کہ اس میں بھی ہمارا امتحان ہے۔ اگر کچھ رشتہ دار ہمارے ساتھ بہت اچھا چلتے ہیں اور ہماری ہیلپ کرتے ہیں اور بدلے میں ہم ان سے اچھا سلوک کرتے ہیں، تو یہ ہم نے اللہ کے حکم پر نہ کیا بلکہ اپنی طبیعت کے مطابق ان سے اچھا چلتے ہیں۔ لیکن اگر کچھ رشتہ دار ہمارے ساتھ واقعی صحیح نہیں ہیں اور ہم پھر بھی یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی اگر وہ ہمارے ساتھ اچھا نہیں چلتے تو یہ ان کا کام ہے، ہمارا کام تو یہی ہے نا کہ جو اللہ کا حکم ہمیں ملے ہم اس پر چلیں، تو ہم جو ہے رشتہ داروں سے اس لیے اچھا سلوک کریں کہ بھائی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ ان سے اچھا سلوک کرو۔ تو اس کے لیے ایک میرا مشورہ ہے کہ جیسے ہم سال میں قربانی تو الحمدللہ کرتے ہیں، کبھی ایک کبھی دو کبھی تین، تو ہر قربانی میں ہم جو تیسرا حصہ رشتہ داروں کا رکھتے ہیں، تو وہ کیوں رکھتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمیں جو ہے ان رشتہ داروں کو اپنے ساتھ جوڑنا ہے، چاہے سارا سال یاد نہ رکھیں، لیکن بھائی قربانی میں تو تیسرا حصہ رشتہ داروں کا ہم نے رکھنا ہی ہوتا ہے۔ اسی طرح میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اپنی کمائی میں بھی کچھ حصہ، تیسرا حصہ تو میں نہیں کہتا، لیکن کچھ حصہ جو ہے وہ رشتہ داروں کے لیے ضرور رکھیں، اور ان رشتہ داروں کو اگر وہ غریب ہیں تو صدقہ دیں، خیرات دیں۔ اس سے آپ کو دو فائدے ہیں۔ اگر حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر آپ کسی رشتہ دار کی مدد کرتے ہیں تو اس سے آپ کو دو ثواب ملتے ہیں، ایک غریب کی مدد کرنا، دوسری صلہ رحمی کرنا۔ اس لیے جو آپ کے غریب رشتہ دار ہیں ان کو صدقہ دیں، خیرات دیں، اور ان کو یہ نہ بتائیں کہ یہ صدقہ خیرات ہے، ان کو کہیں کہ میں آپ کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے یہ کپڑے لایا ہوں، یا میں آج اس دفعہ میں آپ کے بچوں کی اسکول کی فیس ادا کرنا چاہتا ہوں، یا آٹے کا تھیلا جو ہے وہ ان کے گھر میں بھی پہنچائیں۔ اور جو آپ کے امیر رشتہ دار ہیں ان کو آپ ہدیہ دیں۔ اگر امیر رشتہ دار گھر میں آ جاتے ہیں تو آپ ان کے لیے جو ہے نا وہ بوتل لے آتے ہیں، وہ روٹی کا انتظام کرتے ہیں، تو آپ اس کا انتظار نہ کریں کہ وہ گھر میں آئیں،
تبھی آپ کچھ پیسے خرچ کریں، بلکہ اپنے طور پر جو ہے ان کے بچوں کے لیے کوئی ہدیہ لے جائیں اور کوئی ایسی چیز لے جائیں جو ان کو محبت پیدا کرے، تاکہ ہمارے آپس میں جوڑ اچھا ہو جائے۔ اور اگر کوئی ان کی برائی کرے، کوئی غیبت کرے آپ کے سامنے، تو آپ خاموش رہیں، آپ ان کی ہاں میں ہاں نہ ملائیں اور ان کی پیٹھ پیچھے جو ہے وہ تعریف کریں۔ تو میرے دوستو، یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ کو رشتہ داری کے حوالے سے بتائی، اور میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔